پشاور میں ایکسائز حکام نے ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف خصوصی مہم کا آغاز کر دیا ہے. مہم کے پہلے مرحلے میں قصہ خانی بازار، دالگرا اور ملحقہ علاقوں میں ہوٹلوں اور پلازا مالکان کے خلاف کارروائی کی گئی. ایکسائز حکام نے لاکھ روپے ادا نہ کرنے پر دو ہوٹلوں اور چار پلازوں کو سیل کر دیا. اس موقع پر سرکاری اہلکاروں اور ہوٹل مالکان کے مابین تلخ کلامی بھی ہوئی. ایکسائز حکام کے مطابق سیل کیے گئے ہوٹل اور پلازا مالکان کے خلاف 1 کروڑ روپے سے زائد کے ٹیکس واجب ادا تھے. یہ سلسلہ شروع ہوا ہے کیونکہ ہمارا بجٹ ایئر فائنانشیل ایئر کے مطابق ہم چلتے ہیں، ہر جون ٹو جون ہوتا ہے، اس لیے ہماری کارروائی اس مہینے میں ہم کرتے رہیں گے اور جتنے بھی ڈیفالٹرس ہیں ان کے خلاف یہ کارروائی جاری رہے گی. ڈیفالٹرس کی تعداد اگرچہ کہ بہت زیادہ ہے، ہمارے پاس ہیومن ریسورس کم ہے، پر ہم اپنی کوششیں جاری رکھیں گے. حکام کے مطابق مختلف پلازوں اور مارکیٹوں کے مالکان کے ذمہ 20 کروڑ روپے تک واجب الادا ہے، جنہیں جلد ہی ریکور کروا لیا جائے گا. کیمرہ مین کامران پراچا کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.